अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज बात करेंगे कि इमरान खान साहब सोहेल आफरीदी से क्यों नाराज़ हैं, उन्होंने क्यों मायूस किया है इमरान खान को, और अब इमरान खान साहब जो है अगला उनका क्या लाएअमल होगा। क्या सोहेल आफरीदी के दिन भी गिने जा चुके हैं, क्या उनको भी फारिग करेंगे। और दूसरी जानिब जो कशीदगी बढ़ रही है फ़ौज और पीटीआई के दरमियान, इस पर भी बात करेंगे। सोहेल आफरीदी साहब जो हैं वो बड़े डेस्परेट हुए हैं, और अगर आप देखें तो वो ऐसा महसूस हो रहा है जैसे वो कोई वज़ीर आला नहीं हैं बल्कि वो कोई स्टूडेंट लीडर हैं, क्योंकि वो जब जलसों में ख़िताब करते हैं ना, तो ऐसा ख़िताब मैंने कभी नहीं सुना कि ये ख़िताब उसी तरह हैं जो कॉलेज के स्टूडेंट करते हैं। यानी एक मैच्योर जो वज़ीर आला होता है वो तो बड़ी मैच्योरिटी के साथ बात करता है, लेकिन ये सोहेल आफरीदी शायद कोशिश कर रहे हैं कि वो अपनी पोजीशन बरकरार रखें। लेकिन बहरहाल मैं आपको तफसील से बताऊंगा कि हुआ क्या है, लेकिन आपने ये व्लॉग जो है आखिर तक देखना है। और इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊं, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। बेल आइकॉन को प्रेस करें और ऑल ऑप्शंस के साथ प्रेस करें ताकि आपको नया व्लॉग मिल सके। तो सूरत हाल ऐसी है कि नौरीन जो हैं वो मिली थी, जो इमरान खान साहब की बहन हैं, और ज़रा ये बताते हैं कि उसमें उन्होंने सोहेल आफरीदी के हवाले से बरहमी का भी इजहार किया, नाराज़गी का भी इजहार किया। उन्होंने कहा कि जी मैं जो जेल में हूँ और सोहेल को लाने का मकसद ये था कि वो एहतजाज करेगा, वो इस्लामाबाद आएगा, वो पिंडी आएगा, लेकिन वो तो कुछ भी नहीं किया उसने। तो जब अली अमीन को हटाने का मकसद यही था कि एक तहरीक शुरू की जाए, तो वो तहरीक कहाँ पहुँची। अब जब नौरीन बाहर निकली हैं तो उन्होंने ये पोर्शन जो था वो डिलीट कर दिया अपनी बातों में, उन्होंने इसका ज़िक्र नहीं किया। इसलिए भी नहीं किया कि क्योंकि ये जो सोहेल आफरीदी हैं ये एक्चुअली तो अलीमा ख़ान ने इसके लिए काफ़ी काम किया, मुराद सईद ने काफ़ी दोस्तों से कहा, तो ये इन लोगों की चॉइस थी और ज़ाहिर है ये चाहते थे कि अली अमीन को हटाया जाए। अब ज़रा ये बताते हैं कि इमरान खान साहब ने कहा था कि नवंबर में आपने एहतजाज करना है, लॉन्ग मार्च करना है, आपने इस्लामाबाद आना है। फिर जो मुझे एक बड़े तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा हैं, उन्होंने बताया कि जनाब 24 नवंबर की डेट थी, इमरान खान साहब ने 24 नवंबर की डेट सोहेल आफरीदी को दे रखी थी, और सोहेल आफरीदी को कहा गया था कि भाई आपने 24 को प्लान करना है, आपने इस्लामाबाद आना है। और अगर आप देखें तो अजीब सूरत हाल ये है कि सोहेल आफरीदी तो आए थे इमरान खान साहब को रिहा करवाने के लिए। अब उन्होंने क्या किया, रिहाई की बजाय अब वो एहतजाज कर रहे हैं कि मेरी मुलाकात करवा दो। अंदाज़ा लगाएं कि रिहाई की बजाय अब मामला मुलाकात पे चला गया है। और जब पेशावर का जलसा हुआ जिसमें 4-5 हज़ार लोग थे, लोग कहते हैं जी लाखों लोग आए थे, मैंने कहा बिल्कुल 2000 कुर्सियों पर लाखों लोग बिठाना तो भी एक फ़न है ना जी। तो जब पेशावर का जलसा हुआ तो आपने अगर देखा हो तो लोग कह रहे थे कि जनाब डी चौक चलना है, डी चौक के लिए नारे लगा रहे थे। तो सोहेल आफरीदी साहब ने कहा कि हाँ हाँ डी चौक जाएंगे, अगला जलसा जो है वो कोहाट में करेंगे। तो आप देखें कि आहिस्ता आहिस्ता इस्लामाबाद, पिंडी से पेशावर और आप कोहाट चले गए हैं। लगता ये है कि ये तहरीक जो है कोहाट से होते होते बनू और डी खान की तरफ जा रही है। यानी जाना इस्लामाबाद की तरफ था, पिंडी की तरफ जाना था, और वो जो है ना जनाब तहरीक जो है इस तरफ चली गई है। तो ये मामला जो हैं संगीन हो रहे हैं पार्टी के अंदर। मुझे दोस्तों ने बताया कि बहनें भी बड़ी परेशान हैं कि सोहेल आफरीदी के हवाले से क्या किया जाए, क्योंकि एक नरम गोशा है बहनों का सोहेल आफरीदी के हवाले से। तो लिहाजा जब वो बाहर निकली तो उन्होंने सारी जो बातें मज़ीद थीं वो तो सारी की सारी फील्ड मार्शल के हवाले से भी बातें थी, उन्होंने आके उसको भी एडिट किया और थोड़ी सी बातें बता दी, जिसके ऊपर अगर आपको याद हो फिर DGISPR साहब का बड़ा रिएक्शन आया है, उसके साथ साथ फिर दीगर लोगों का भी रिएक्शन आया। लेकिन यहाँ बताया जा रहा है कि सोहेल आफरीदी थोड़े से नरम हो गए हैं। तो अब इसके पीछे क्या कहानी है, क्यों वो जब शुरू में आए थे तो उन्होंने कहा था कि जी मैं इमरान खान साहब को रिहा करवाऊँगा,
تو اب وہ رہائی والی جو کمپین تھی وہ ملاقات پہ پہنچ گئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ صنم جاوید پشاور سے اغوا ہوئی ہیں، میں تو ان کو جناب ڈھونڈ کے لاؤں گا اور میں آئی جی کو برابر کروں گا، آئی جی سے میں نے رپورٹ مانگ لی ہے۔ اس کے چند دن بعد وہ جو یہاں پہ جرگہ ہوا اس کے اندر پی ٹی ایم کے لوگ آئے ہوئے تھے، ان کو اغوا کر لیا گیا۔ تو جناب کی حکومت ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں اور صوبے کے اندر سے لوگ اغوا ہو رہے ہیں جن کو یہ مہمان کے طور پہ بلاتے ہیں۔ انہوں نے بڑے دعوے کیے تھے، بڑے دعوے۔ ابھی مطلب عمران خان کی رہائی کا دعویٰ دیکھ لیں، صنم جاوید کا دیکھ لیں، یہ جو پھر پی ٹی ایم کے لوگ اغوا ہو گئے ان کا دیکھ لیں، اور ابھی تو جناب معاملہ شروع ہوا ہے، خرم ذیشان صاحب کے گھر پہ حملہ ہوا ہے۔ تو آج بھی سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ میں ان کے خلاف کارروائی کروں گا، تو دیکھتے ہیں کہ اس کے خلاف کون کارروائی کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ جو ہیں لگ رہا یہ ہے کہ ہیلپ لیس نظر آ رہے ہیں، کوئی بھی جو اعلان یہ کرتے ہیں وہ کر نہیں پاتے۔ اور مجھے ایک تحریک انصاف کے دوست بتا رہے تھے کہ جناب اب معاملات جو ہیں وہ اس حد تک چلے گئے ہیں کہ یہاں تو پارٹی بین ہو جائے گی، اور جس طرح کے یہ بیانات دے رہے ہیں لگتا یہ بھی ہے کہ جیسے ایم کیو ایم والا سلسلہ نہ ہو جائے کہ لوگ لا تعلقی کا اعلان کر دیں۔ ساتھ ساتھ یہ بات بھی چل رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کچھ لوگ پارٹی مزید چھوڑ دیں، تو جس طرح 9 مئی ہوا تھا اسی طرح کا ایک معاملہ چل رہا ہے۔ بہرحال اب غور یہ کیا جا رہا ہے کہ بھئی اگر تو صوبے کے اندر کوئی کارروائی کرنی ہے اس کے لیے گورنر راج نافذ کیا جائے گا، اور جب گورنر راج ختم ہوگا تو پارٹی تتر بتر ہو جائے گی، ان کے لوگ تمام لوگ چھوڑ کے جا چکے ہوں گے۔ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس وقت بڑی ناراض ہے، اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ وہ بہت غصے میں ہے۔ اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں تو خرم ذیشان کے جو سینیٹر ہیں ان کے گھر پر دعویٰ بولا گیا، فائرنگ ہوئی، حالانکہ صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ ہے، ان کا مطلب ظاہر ہے کہ ان کی حکومت ہے۔ تو جب اپنی حکومت میں یہ حالت ہے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر گورنر راج لگتا ہے یا صورتحال بدلتی ہے تو پھر ان کی کیا حالت ہوگی۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میں فوج کی سیاست میں جو مداخلت ہے اس کا خلاف ہوں اس کے، لیکن میں یہ بھی کہتا ہوں کہ دیکھیں اگر آپ جمہوری انداز میں اپنا ٹھیک ہے حق رائے دہی استعمال کرتے ہیں، یا جب آپ اپنی بات کرتے ہیں تو شائستہ اور ایک حدود کے اندر رہیں تو بہتر ہے۔ لیکن تحریک انصاف نے تمام حدود جو ہیں وہ کراس کر لی ہیں۔ عمران خان صاحب کو دیکھیں تو ان کی ٹویٹس بھی آتی ہیں، تو وہ ٹویٹس تو وہ خود نہیں لکھتے، لیکن یقیناً وہاں پہ جو بات ہوتی ہے اس کو پیش کیا جاتا ہے۔ اب تو حالت ایسی ہو گئی ہے کہ جو بندہ پی ٹی آئی میں اگر وہ یہ کہتا ہے کہ مفاہمت کرو، بات چیت کرو، اس کو گالیاں پڑنا شروع ہو جاتی ہیں۔ بیرسٹر گوہر آپ کے سامنے ہیں، ساتھ ساتھ دیگر جو ان کے لوگ ہیں، ہمارے صوبے میں بھی لوگ ہیں، اس طرح مرکز میں بھی ہیں جو چاہتے ہیں کہ فوج کے ساتھ مفاہمت ہو اور مفاہمت سے کوئی راستہ نکلے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے چند یوٹیوبرز اور چند جو لیڈر باہر بھاگے ہوئے ہیں اور ان کے سپورٹرز ہیں، وہ تو مال کما رہے ہیں، وہاں پہ مال پانی کما رہے ہیں، یہاں پہ پوری پارٹی کو لیے مصیبت بنائی ہوئی ہے انہوں نے، خود تو ڈنڈوں کے سامنے نہیں ہیں اور یہاں پہ جو ہے لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں۔ پھر ان کا اتنا پریشر ہے کہ جو پارٹی میں کے لوگ ہیں وہ کھل کے بات ہی نہیں کر پاتے۔ حالانکہ جو میری اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا میں ایسے 35 لوگ تھے جو یہ چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو جائے، کوئی راستہ نکلے، اور وہ اگر گورنر آج لگتا ہے تو میرا خیال ہے اس کے بعد حکومت جو ہے وہ فارغ ہو چکی ہوگی۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کیا وفاقی حکومت فیصلہ کرتی ہے۔ دوسرے انداز میں لوگ یہ بھی بات کہہ رہے ہیں کہ ایمرجنسی کا نفاذ بھی ہو سکتا ہے، ایمرجنسی میں بھی یہ صورتحال ہو سکتی ہے۔ پھر جو 28ویں ترمیم کی جانب جا رہے ہیں ہم، اس کے اندر گورنر راج کو لگانے کے پروسیس کو مزید بہتر کیا جائے گا، یعنی جو صوبائی اسمبلی سے منظوری ہے اس کو ہٹا دیا جائے گا،
ہو سکتا ہے قومی اسمبلی سے منظوری کی بات ہو جائے۔ اس گورنر راج کے لیے جو بھی لوازمات ہیں، میرا خیال میں اس پہ کافی ڈسکشنز ہو رہی ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن یہ تو محسوس ہو گیا ہے کہ اب فوج اور تحریک انصاف کے درمیان فاصلے بہت بڑھ چکے ہیں، یہ کشیدگی جو ہے یہ کافی بڑھ چکی ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ جو واقعات آپ کو نظر آ رہے ہیں، مختلف ان کے جو منتخب لوگ ہیں، میرے خیال میں یہ اس میں اضافہ ہوگا، اور یہ کشیدگی جو ہے تحریک انصاف کے لیے بہت مشکل حالات پیدا کر دے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔